أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مومنین و مومنات کی خدمت میں بے انتہا مجارب ترین قرآنی وظیفہ و عمل لے کر آئے ہیں. یہ اس طرح کا قرآنی وظیفہ و عمل ہے کہ اگر کسی مومن یا مومنہ نے روز جمعہ سورج نکلنے کے بعد سے لے کر وقت زوال تک یعنی اذان جمعہ سے پہلے تک اس قرآنی عمل و وظیفے کو کر لیا جو بے انتہا آسان و مختصر ترین ہے, تو آئندہ آنے والے جمعے تک نیکسٹ فرائیڈے تک آپ کو کوئی بھی شخص نقصان نہیں پہنچا سکے گا. پورے ہفتے آپ حفاظت میں رہیں گے, آپ کو غیبی مدد ملتی رہے گی, آپ کو عزت ملے گی, آپ کے رزق و روزی میں بے پناہ اضافہ کر دیا جائے گا. یہ آپ یاد رکھیے گا. خصوصی طور پر یہ جو قرآنی وظیفہ و عمل ہے یہ بے انتہا مجرب ترین ہے بلاؤ مصیبتوں کو ٹالنے کے لیے, قبولیت حاجات کے لیے, رزق و روزی میں برکت کے لیے. صرف آپ نے جمعے کے دن 5 منٹ کے اس قرآنی عمل کو کرنا ہے, اور آئندہ آنے والے جمعے تک نیکسٹ فرائیڈے تک مومنین ہر قسم کی بلاؤ مصیبتوں سے بھی دور رہیں گے, حاجات بھی ان کے خداوند متعال کی بارگاہ میں فوراً کے فوراً قبول کر لی جائیں گے. جمعے کے دن آپ نے اس عمل کو کرنا ہے سورج نکلنے کے بعد سے لے کے صبح سورج نکلنے کے بعد سے لے کر وقت زوال تک آپ نے اس عمل کو کرنا ہے, یعنی اذان جمعہ سے پہلے آپ اس عمل کو مکمل کر لیجئے گا. وہ عمل کیا ہے؟ آپ نے سورہ والشمس کی 30ویں سپارے کے اندر یہ سورہ والشمس ہے, آپ نے سورہ والشمس کی 3 مرتبہ 3 ٹائمز تلاوت کرنی ہے. اول و آخر 5 مرتبہ 5 ٹائمز درود کے درمیان میں. اس کے بعد تلاوت کرنے کے بعد آپ نے اپنے دونوں ہاتھ کی ہتھیلیوں کے اوپر پھونک مارنی ہے, اور آپ نے پھر اس ہاتھ کو اپنے چہرے پر, اپنے سینے پر اور اپنے جسم پر مل لینا ہے. بے انتہائی مختصر ترین عمل, ایک ہفتے کے لیے آپ کو ہر قسم کی مصیبتوں سے دور رکھے گا, آپ کی ہر حاجات کو قبول کروائے گا, آپ کی بلاؤں کو ٹلوا دے گا, آپ کے رزق و روزی و کاروبار میں برکت دلوا دے گا. اس قدر یہ مجرب ترین عمل ہے. امید کرتے ہیں اس مجرب و مختصر ترین عمل کا ورد و وظیفہ مومنین خصوصی طور پر روز جمعہ میں لازمن کریں گے, اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم اجمعین.